बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नौशीन तारिक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। व्यूवर्स, गरीब, जंगज़दा, भूख और अफलास मौत का शिकार गरीब मुल्क, एक अरब गरीब मुल्क, जिसकी तरफ पूरी दुनिया ने, यूरोप ने जो है वो अपनी हिकमत अमली जो है वो तब्दील कर दी है। कहा यह जा रहा है, या समझा यह जा रहा है कि शायद आलमी ममालिक का ज़मीर जाग उठा है। लेकिन क्या वाकई मौत के सौदागरों का ज़मीर जाग उठा है, या ये यू टर्न जिसको जो है वो इंसानी हकूक़ की बहाली का नाम दिया जा रहा है, इसके पीछे इनके अपने कोई मफादात हैं? ये यू टर्न है क्या, इस पर मैं अपनी वीलॉग में बात करूंगी। और ये कौन सा गरीब मुल्क है जिसकी तरफ इन्होंने यू टर्न लिया है, या जिसकी इंसानी हकूक़ की बहाली का दर्द इन ममालिक के अंदर जाग उठा है, इस पर मैं अपने वीलॉग में तफसील से आपके साथ आज बात करूंगी। अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। व्यूवर्स, मौत के सौदागर यूरोप के असला बेचने वाले ममालिक, जिनमें अमेरिका जो है वो सबसे सरफहरिस्त है दुनिया भर को असला बेचने के हवाले से। इन यूरोप और मगरब वो ममालिक हैं जिन्होंने दुनिया भर में पहले तो जंगें छेड़ी, फिर अपनी पॉलिटिक्स से इनमें फ्यूल का काम किया, और फिर इन्हीं ममालिक को अपना असलहा बेचने की मार्केटें बनाई और मल्टी बिलियंस ऑफ डॉलर्स कमाए। जी हाँ, अब जो लेटेस्ट डेवलपमेंट की तरफ चलते हैं तो लेटेस्ट डेवलपमेंट ये है कि अमेरिका के बाद इटली और दीगर यूरोपियन ममालिक ने सऊदी अरब और यूएई को असलहा बेचने पर मुस्तकिल पाबंदी आयद कर दी है। जी हाँ, ये पाबंदी बज़ाहिर जो है वो यमन में होने वाले इंसानी हकूक़ की अबतर हालत को देखते हुए आयद की गई है। लेकिन अगर दुनिया के जो मौजूदा हालात हैं और उसके जो तारीख़ी पस मंज़र हैं उनको मद्देनज़र रखा जाए तो मैं तो बिल्कुल नहीं मानती कि इंसानी हकूक़ का दर्द इन ममालिक के अंदर जाग उठा है, या इनको इंसानी हकूक़ का जो है वो आज परवाह हो गई है। तो ये इन्होंने इस वजह से किया है क्योंकि दुनिया को इस तबाही में झोंकने वाले, दुनिया के इन तमाम ममालिक में जंग छेड़ने वाले और फिर इसके अंदर ताकत की दौड़ शुरू करने वाले, यही वो ममालिक हैं जिन्होंने ये सब कुछ किया है। ये भी कह रहे हैं कि यमन में जो इंसानी हालात हैं उसकी वजह से जो है वो हमने ये किया है, यानी सऊदी अरब और उसकी जो कोलिशन फोर्सेस है यमन में, उनको हम असलहा बेचना बंद कर रहे हैं। ये तो है, आप कह सकते हैं कि यूरोप का एक हालिया स्टांस, जिसकी वजह से उन्होंने सऊदी अरब और यूएई को हरी झंडी दिखा दी है असलहा बेचने के हवाले से, जबकि इससे पहले सऊदी अरब और यूएई से मल्टी बिलियन डॉलर्स कमाए जा रहे थे असलहा बेचकर। ये अरब ममालिक कैसे हथियार जो है वो बेचते रहे हैं, और यमन की सूरत हाल, खासकर जो मौजूदा क्राइसिस है, इस पर बात करने से पहले मैं कोशिश करूंगी कि आपको बहुत आराम से ये सारी सिंपल अल्फाज में ये सारी कहानी सुना दूं कि मशरक़ वुस्ता में आखिर हो क्या रहा है, और ये आग किसने लगाई है, इस पर हाथ अब कौन सेक रहा है, और इसके पीछे जो इन ममालिक ने यू टर्न लिया है इसके पीछे वजूहात क्या हैं। सबसे पहले तो ये कि मशरक़ वुस्ता का जो मसला है वो ये समझना बहुत ज़रूरी है, और ये मसला, बेसिक मसला क्या है, जिसको समझ आने के बाद यमन की सूरत हाल भी बहुत क्लियर हो जाती है। तो ये मसला इस खित्ते में ताकत की वो लड़ाई है जो एक तरफ शिया रूल्ड ईरान और दूसरी तरफ सुन्नी रूल्ड सऊदी अरेबिया और इसके इत्तेहादियों के दरमियान चल रही है। जी हाँ, यमन, शाम, इसके अलावा इराक समेत पूरे मशरक़ वुस्ता जो है में यही सब कुछ हो रहा है। यहाँ मैं आपको बताऊं कि इनको डिवाइड करने वाला और फिर इन डिवीज़न को, इन धड़ों को अपने अपने मफाद में इस्तेमाल करने वाला यही यूरोप और यही अमेरिका है, जो अब ये कह रहा है कि उसको इंसानी हकूक़ की बड़ी शिद्दत से जो है वो कदर हो गई है, शायद या उसको दर्द उठाए तो उसको असलहा बेचने बंद करने जा रहा है। जब 2015 में जो है यमन सियासी इंतशार उसमें पैदा हुआ और वो आज बदतरीन दौर को पहुंच चुका है। जब ये आग लगी उस वक्त हौसी बागियों समेत ये आग लगाई गई, हौसी बागियों समेत अलकायदा, दाइश, सब ने ही इस आग पर तेल छिड़का, और इसी मगरिब ने इस पर अपने हाथ सेके। कैसे, ये मैं आपको आगे चल के अपनी वीडियो में बताऊंगी कि कैसे सब ने जो है वो इस मुल्क को, यानी यमन को, जो कि एक गरीब, अब भूख और अफलास के दहाने पर खड़ा हुआ वो मुल्क है जिसकी को अब जो है वो तबाह बर्बाद कर दिया गया है, और उसके बाद अब यू टर्न लिए जा रहे हैं, डील्स पर पाबंदी लगाई जा रही है, और ऐसा पोर्ट्रे करने की कोशिश की जा रही है कि जैसे इंसानी हकूक़ के दर्द जो है वो सिर्फ इन्हीं लोगों के अंदर जाग उठा है।
حوثیوں کے خلاف سعودی عرب اور 8 ممالک جو عرب ممالک کا جو اتحاد تھا، جو سپورٹ جو کولیشن فورس بنی تھی، اس کو اس وقت سپورٹ کس نے کیا تھا؟ جی ہاں، اس کو اس وقت امریکہ، UK، فرانس نے لاجسٹیکلی، انٹیلیجنسلی اس کو سپورٹ کیا، اپنا اسلحہ بیچا، ملٹی بلینز آف ڈالرز کا اسلحہ بیچا گیا۔ یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں، یہ انٹرنیشنل جو ہے وہ نیوز ذرائع نے رپورٹ کیا ہے اور یہ پوری دنیا جانتی ہے۔ اسی آپ کہہ سکتے ہیں سپورٹ کی بنیاد پر ہی سعودی عرب کو اور UAE کو شروع میں یہ زوم تھا کہ یہ یمن کا جو مسئلہ ہے وہ چند ہفتوں میں ہی وہ ٹیکل کر لیں گے، اپنی خواہش کے مطابق وہاں پہ سنی سپورٹڈ حکومت کو لا کھڑا کریں گے اور ایران رولڈ کو جو ہے وہ کاؤنٹر کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ لیکن آج 2015 سے 2021 تک 4 سال سے یہ جنگ جو ہے وہ رکنے کا نام نہیں لے رہی اور اس کی قیمتیں اپنی طرف سعودی عرب نے بھی ادا کی۔ ہم نے دیکھا کہ کس طرح جو ہے وہ سعودی عرب کی آئل ریفائنریز پر 2019 میں جو ہے وہ حملہ کیا گیا اور اس کی 50% آئل پروڈکشن جو ہے وہ اس وقت رک گئی۔ ایک بڑا دھچکا، ایک بڑا نقصان سعودی عرب کو پہنچایا گیا، جس کا بلیم جس کی جو ذمہ داری تھی وہ حوثی باغیوں نے ایکسیپٹ کی، لیکن UAE اور سعودی عرب نے اس کا جو الزام تھا وہ ایران پر دھرا۔ اس جنگ میں یہ جو جنگ چھڑی ہے، اس میں انسانی قیمت کیا رہی ہے، یہ میں آپ سے اب شیئر کرتی ہوں اس جگہ پہ، تو یہ آپ سن لیں کہ یہ انسانی قیمت کی بنیاد پر اس جنگ کو لڑا گیا ہے۔ اب تک جنگ کا شکار جو 2,33,000 افراد ہیں وہ اپنی زندگی کی اس جنگ میں ہار چکے ہیں۔ اس کے علاوہ اتنی ہی تعداد ان لوگوں کی ہے جو اس کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال جس میں میل نیوٹریشن، قحط، بیماریاں ہیں، ان سے مرنے والوں کی ہے۔ اس کے علاوہ حالیہ UN نے رپورٹ کیا ہے جناب کہ جتنی تعداد میں لوگ اس جنگ سے ہلاک ہوئے ہیں یا جنگ سے اپنی جان گنوا بیٹھے ہیں، اتنی ہی تعداد ان لوگوں کی ہے جو کرونا پینڈیمک کی وجہ سے اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ جی ہاں، UN ہی نے ابھی حال ہی میں UN یہ لکھتا ہے کہ 10 million of them are just one step away from the famine، یعنی قحط سے ایک قدم دور ہے 10 million of population یمن کی اس وقت۔ یہ UN کوٹ کر رہا ہے انسانی حقوق کی اس بدترین پامالی کو۔ جی، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو دنیا بھر کی طاقتیں جو اس منڈی پہ اپنا اسلحہ بیچتی رہی ہیں اور اس سے ملٹی بلین ڈالرز کماتی رہی ہیں، ان کو یہ فیکٹس اینڈ فیگر ان کی ضمیر پر ایک چابک کا کام کریں، اللہ کرے کہ ان کی ضمیر پر یہ چابک لگے اور ان کو پتہ چلے کہ اب یمن کو جو ہے وہ مزید ہتھیار کا پرووائڈ کرنے کی نہیں بلکہ خوراک، ادویات اور زندگی کی ضرورت ہے، اسلحے کی نہیں۔ اب اس طرف ہمیں آپ کو لے کے چلتی ہوں کہ کیسے جو ہے وہ یہ یورپین کنٹریز اور انہیں یہ اقدام لیا ہے، جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے وہ اقدام کیوں لیا اور اس کا پس منظر کیا ہے۔ کہنے کو تو یہی ہے کہ انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، اس کی وجہ سے کیا ہے، لیکن اس کا پیچھے اس کا راز یا اس کا پس پردہ حقائق کیا ہیں۔ اٹلی کا کہنا ہے کہ سعودی عرب اور UAE کو جو ہے وہ پرمنٹلی ہم نے اسلحہ بیچنا بند کر دیا ہے اور یہ ہماری طرف سے امن کا وہ پیغام ہے اس اقدام سے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ایٹ لیسٹ صرف اٹلی ہی اگر اسلحہ بند کر دے تو 12,700 بمز جو یمن پہ برسنا بند ہو جائیں گے، ایسا اٹلی کہہ رہا ہے۔ یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ اٹلی کی جو اسلحے کی فروخت ہے اس میں سعودی عرب اور UAE اس وقت اس کی 10ویں اور 11ویں بڑی مارکیٹس تھیں جہاں اٹلی کا اسلحہ فروخت ہو رہا تھا۔ چند دن قبل ہی بائیڈن انتظامیہ نے بھی UAE اور سعودی عرب کو شاک دیا اور تمام عام ڈیلز کینسل کر دی، ہم نے یہ دیکھا۔ ایون UAE کی وہ ڈیل بھی جس کی بیس پر UAE نے اسرائیل کو ایکسیپٹ کیا، وہ بھی یعنی F-35 کی وہ ڈیل، وہ امپورٹنٹ ڈیل جس کی بیس پر UAE نے نہ صرف اسرائیل کو ایکسیپٹ کیا، اس کو ریکگنائزڈ کیا، اس کو سفارت خانہ کھول دیا، بلکہ دوسرے عرب ممالک کے لیے بھی راہیں کھولیں کہ وہ اسرائیل کو ایکسیپٹ کرے، وہ بھی بائیڈن انتظامیہ نے ختم کر دیا ہے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کو بھی ہالٹ کر دیا گیا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ تمام جو ممالک ہیں وہ ایران کے ساتھ اب ایک نئی ڈیل کی طرف جا رہے ہیں اور پرانی ڈیل کے رینیو ہونے کے چانسز ہیں اور اس کے لیے یہ اقدامات کیے جا رہے ہیں، یعنی ایران اور اسرائیل مطلب ایران کے لیے، ایران کو جو ہے وہ اسرائیل اور امریکہ کو اس وقت اب
شدید خطرہ ہے اپنی بقا کا، اور اس بقا کی جنگ کو لڑنے کے لیے ان تمام ممالک کو، یعنی امریکہ نے اپنے ان تمام اتحادیوں کو جو پہلے بھی اس ڈیل میں اس کے ساتھ کھڑے تھے ان کو ملاتے ہوئے یہ نیا ایک ٹرن لیا ہے، ایک نئی اسٹریٹجی اپنائی ہے کہ سعودی عرب اور UAE کو اسلحہ بیچنا بند کر دیا جائے۔ UAE اور سعودی عرب تو شاید بھارت اور دوسرے ممالک سے اسلحہ خرید لیں گے، لیکن یہ جو ٹرن لیا ہے یہ ایک بار پھر اپنی مفادات کی وجہ سے لیا گیا ہے، نہ کہ یمن میں ہونے والے انسانی کرائسس کو مد نظر رکھ کر لیا گیا ہے۔ میری اس ویڈیو پر اپنی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔